الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا کبریائی بڑائی اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید کی دو آیت کریم آپ کے سامنے پڑھی گئی, تلاوت کی گئی. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ کہ ظالم لوگ جو کچھ کر رہے ہیں, جو کام کر رہے ہیں, ان کے کام سے تم اللہ رب العالمین کو غافل نہ سمجھو. انما یؤخرہم, اللہ رب العالمین ان کو مہلت دے رہا ہے, ان کو ڈھیل دے رہا ہے. لیوم تشخص فیہ الابصار, اس دن تک جس دن سب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی. مہطعین مقنعی رؤوسہم, اپنے سروں کو اٹھائے ہوئے ہوں, بھاگ رہے ہوں گے, دوڑ رہے ہوں گے. لا یرتد الیہم طرفہم, حالات ایسی ہوں گے ان کے کہ وہ اپنے آپ کو بھی نہیں دیکھ پائیں گے. وہ افئدتہم ہوا, ان کے دل اڑے ہوئے ہوں گے, ان کے دل خالی ہوں گے. ان دونوں آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے اپنا ایک اصول اور اپنا ایک قانون بتایا ہے, اور ان لوگوں کو جو لوگ دنیا کے اندر ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں, جن پر آئے دن طرح طرح کے ظلم کیے جا رہے ہیں, ظلم ہو رہا ہے, ایسے عالم میں ہر انسان کے دل سے, ہر انسان کی زبان سے یہی نکلتا ہے کہ اگر ظالم کا کچھ نہیں ہو رہا, ظالم کا کچھ نہیں بگڑتا, ظالم دن بدن ترقی ہی کر رہا ہو, تو ایسے حالت میں, ایسے وقت میں انسان کی زبان سے نکلتا ہے کہ کیا ہے, اس کا کچھ بھی نہیں ہو رہا, اس کا کوئی نقصان نہیں ہو رہا, ہر شخص اسی کا ساتھ دے رہا, یہ دن بدن ترقی کر رہا ہے, کیا حال ہے, کیسا وقت ہے. اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کو, ایسے مظلوموں کو تسلی دیتے ہوئے, تشفی دیتے ہوئے کہا لوگوں گھبراؤ نہیں,
ایسا مت کہو کہ اس کا کچھ نہیں ہونے والا، اللہ کچھ نہیں کر رہا، اللہ سب کچھ دیکھ رہا ہے، ایک ایک لمحے کو دیکھ رہا ہے، اس کے ایک ایک پل کو دیکھ رہا ہے، ایک ایک کام کو دیکھ رہا ہے، بس اس کی حکمت ہے، جس کی اس کی حکمت کو سمجھنا ہر شخص کے بس کی بات نہیں۔ یؤخرہم لیوم تشخص فیہ الابصار، اس کو مہلت دے رہا ہے، ڈھیل دے رہا ہے، اس ڈھیل میں اگر چاہے تو وہ اپنے آپ کی اصلاح کر لے، اور اگر ظلم میں بڑھتا ہی رہے تو لیوم تشخص فیہ الابصار، اس دن تک اللہ رب العالمین اس کو ڈھیل دیتا رہے گا، اور ڈھیل دے رہا ہے جب سب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی، آنکھیں پتھرا جائیں گی۔ تو اس دھرتی پر، اللہ رب العالمین کی زمین پر اگر کوئی انسان ظلم کر رہا ہے، ظلم ہو رہا ہے اور ظالم کا کچھ نہیں بگڑ رہا، تو ایسا نہیں کہنا چاہیے کہ اس کا کچھ نہیں ہوگا، ہوگا ضرور، اللہ رب العالمین کی حکمت ہے، وہ ڈھیل دے رہا ہے۔ قرآن مقدس کی اگر آپ تلاوت کریں گے تو مختلف مقامات پر اللہ رب العالمین نے ظلم کی قباحت کو، ظلم کی برائی کو، اس کے انجام کو بیان کیا ہے، ڈرایا ہے، روکا ہے۔ کہیں فرمایا وَآتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ عَذَابًا أَلِيمًا، کہ ہم نے ظالموں کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ کہیں فرمایا اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمُونَ، ظالم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ کہیں اللہ رب العالمین نے فرمایا اِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، اللہ رب العالمین ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ کہیں پر اللہ رب العالمین نے فرمایا اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ، اللہ رب العالمین ظالموں سے محبت نہیں کرتا۔ اور فرمایا مَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ حَمِيمٍ وَلَا شَفِيعٍ يُطَاعُ، بہت بڑی بات کہی اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے اندر۔ مال الظالمین من حمیم ولا شفیع یطاع، کہ اے مظلومو گھبراؤ نہیں، اللہ کی ذات پر یقین رکھو، دنیا کے اندر ظالم تم پر ظلم کر رہا ہے، اور اپنے ظلم کے بل بوتے گواہ بھی اکٹھا کر لیتا ہے، اپنے ظلم کے بدولت اور اپنے پیسے کی بدولت، اپنی طاقت کی بدولت، بہادری کی بدولت، قوت کی بدولت، سب کچھ کر لیتا ہے، اور بعض لوگ ڈر کی وجہ سے ظالم کا ساتھ بھی دیتے ہیں، وکیل خرید لیے جاتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا مال الظالمین من حمیم ولا شفیع یطاع، میرے بندو گھبرانا نہیں، قیامت کے دن جن کے لیے آج آگے پیچھے لوگ بھاگ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، سب ہے اس کا، قیامت کے دن ان کا کوئی دوست نہیں ہوگا، کوئی حمایتی نہیں ہوگا، کوئی سفارشی نہیں ہوگا جس کی بات مانی جائے، کوئی پرسان حال نہیں ہوگا۔ یہاں پیسے کے بل پہ کچھ بھی کر لے، لیکن حشر کے میدان میں جب عرش والے کی کرسی لگے گی، جب اللہ رب العالمین کی بادشاہت قائم ہوگی، اس وقت ان کا حال کیا ہوگا؟ گواہ کی بات چھوڑ دیجئے، دوستوں کی بات چھوڑ دیجئے، حمایتیوں کی بات چھوڑ دیجئے، خود ان کا جسم ان کا ساتھ نہیں دے گا، ان کے اعضاء ان کے ساتھ نہیں دیں گے۔ قرآن مقدس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَا شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا، کہ جب انسان کے اعضاء گواہی دیں گے، ہاتھ بولے گا، پاؤں بولے گا، زبان بولے گی، جسم کے چمڑے، جسم کے کھال بولیں گے، یہی انسان کہے گا لِمَا شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا، تو میرے بارے میں گواہی دے رہا ہے، یہی اعضاء کہے گا انتقن اللہ الذی انتقا کل شیء، میرے بھائی دنیا کے اندر تیری سنتا رہا، تیرے مطابق کرتا رہا، آج تو اس کا حکم ہے جو جس کے حکم کی کوئی خلاف ورزی ہی نہیں کر سکتا۔ مسلم شریف کی حدیث ہے کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اچانک مسکرانے لگے، ہنسنے لگے، صحابہ نے کہا اللہ کے رسول ہنس رہے ہیں، اللہ کے رسول نے فرمایا کیا تم لوگ مجھ سے پوچھو گے نہیں، سوال نہیں کرو گے کہ میں کیوں ہنس رہا ہوں؟ صحابہ نے کہا اللہ کے رسول کیوں ہنس رہے ہیں؟ کہا قیامت کے دن کا وہ منظر مجھے یاد آ رہا ہے، اس لیے میں مسکرا رہا ہوں، تعجب کر رہا ہوں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون سا منظر؟
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن بندہ اپنے رب سے جھگڑے گا, اپنے رب سے حجت قائم کرے گا, بحث و مباحثہ کرے گا. بندہ کہے گا پروردگار عالم, تو نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ تو مجھ پر ظلم نہیں کرے گا. رب العالمین کہے گا بالکل, میں نے تجھ سے وعدہ کیا تھا اور میں اپنے وعدے پر قائم ہوں, میں تیرے اوپر ظلم نہیں کروں گا. تیرے پر کیا, کسی پر ظلم نہیں کروں گا. اے اللہ رب العالمین, میرے بارے میں تیرے جو فرشتے جو رجسٹر حاضر کیے ہیں نا, جو کچھ لکھا ہوا ہے نا, اے اللہ رب العالمین, مجھے یقین نہیں آ رہا ہے کہ میں نے یہ سب کیا ہے. فرشتوں نے اپنی طرف سے لکھ لیا ہے. فرشتے کہیں گے میرے بھائی فلاں دن فلاں جگہ پر فلاں وقت, دن بھی بتلائیں گے, وقت بھی بتلائیں گے, جگہ بھی بتلائیں گے فرشتے, پھر بھی کہے گا اللہ رب العالمین نہیں, میں نے نہیں کیا ہے, یہ جھوٹ لکھ دیا ہے انہوں نے, میں تو بس اپنی ہی گواہی قبول کروں گا. اللہ رب العالمین کہے گا اچھا, اپنی گواہی قبول کرے گا. اللہ کے حکم سے اس انسان کے منہ پر مہر لگا دی جائے گی, بند کر دیا جائے گا. اس وقت ہاتھ بولیں گے, پاؤں بولیں گے, جسم کے ایک ایک اعضا گواہی دیں گے, اور وہ سارے گناہ جو اس انسان نے کیے ہیں, جو اس ظالم نے کیے ہوں گے, سب کچھ وہ انسان کے اعضا گواہی دیں گے. تب کہے گا لما شہید تم علینا, ہائے افسوس, تیرے لیے میں نے دنیا کے اندر کیا کیا کیا, تیرے بارے میں میں نے تجھے کتنا سنبھال کر رکھا, ذرا سا خراش نہیں آنے دی. ہر ہفتے تیرے جو بناوٹ کے لیے میں نے ہزاروں روپے خرچ کیے, آج تو میرے ہی خلاف گواہی دے رہا ہے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا مَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ حَمِيمٍ وَلَا شَفِيعٍ يُطَاعُ. ظالموں کا کوئی دوست نہیں ہوگا, ظالموں کا کوئی حمایت ہی نہیں ہوگا, کوئی سفارشی نہیں ہوگا. اللہ رب العالمین کی زمین پہ ظلم ہو, رب العالمین کو برداشت نہیں. اس نے تو اعلان کر دیا, حدیث قدسی میں ہے, یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی, اے میرے بندوں, میں نے ظلم کو اپنے نفس پر حرام قرار دے دیا ہے. میں پروردگار ہوں, میں بادشاہوں کا بادشاہ ہوں, مالک الملک ہوں, ہر چیز میری طرف سے ہے, ہر چیز میں نے دیا, میں نے اپنے اوپر ظلم کو حرام قرار دیا. وجعلتہ بینکم محرما, اور میں نے اس کو تمہارے درمیان بھی حرام قرار دیا ہے. فلا تظالمو, تم ایک دوسرے پر ظلم مت کرنا, تم ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو. اللہ کے رسول نے فرمایا اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات یوم القیامة, لوگوں ظلم سے بچتے رہنا, جب تک سانس باقی ہے, جب تک آنکھ کھلی ہوئی ہے, ظلم سے بچتے رہنا. فإن الظلم ظلمات یوم القیامة, کیونکہ یہی ظلم قیامت کے دن اندھیرے کا باعث ہوگا. حشر کے میدان میں قیامت کے دن جب پہلا دن 50,000 سال کا ہوگا, کچھ لوگ تو رب کے عرش کے سائے میں ہوں گے, سب کی الگ الگ کیفیت ہوگی, لیکن ظالموں کا حال یہ ہوگا جہاں جائیں گے تاریکیاں ہی تاریکیاں, روشنی نہیں ملے گی, راستہ نہیں ملے گا ان لوگوں کو جو دنیا کے اندر ظلم کرتے تھے, جو کمزوروں کو دباتے ہیں, جو مجبوروں کو دباتے ہیں, مجبوروں کا غلط فائدہ اٹھاتے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا ان اللہ لا یظلم الناس شیئا ولکن الناس انفسهم یظلمون, کہ لوگوں کا حال تو یہ ہے کہ پروردگار عالم کسی پر ظلم نہیں کرتا, اور لوگوں کا حال یہ ہے کہ وہ خود ہی اپنے آپ پر ظلم کرتے ہیں. اور اسلامی بھائیوں, جس ملک میں, جس زمین پر, جس علاقے میں ظلم ہو رہا ہو, علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کی بات یاد کیجئے, کہتے ہیں کہ جس دھرتی پر ظلم ہو رہا ہو, اگر اس دھرتی پر مسلمانوں کی حکومت ہو, مومنوں کی حکومت ہو, اللہ رب العالمین ایسی حکومت کو برباد کر دیتا ہے. اور جس زمین پہ, جس دھرتی میں, جس علاقے میں, جس ملک میں انصاف سے کام لیا جا رہا ہو, عدل سے کام لیا جا رہا ہو, علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اگر اس جگہ پر کافروں کی حکومت ہو, اللہ رب العالمین اس کو قائم رکھتا ہے.
تو پروردگار عالم کی نظر میں ظلم کا یہ حال ہے, اور آج ہمارا حال کیا ہے؟ اللہ رحم کرے. ہر شخص اپنے سے کمتر کو دبانے کی کوشش میں لگا ہوا ہے. کب موقع ملے, کیسے موقع ملے, کیسے چاہے فلاں کی چیز لے کر اب ہڑپ لوں. اور یاد رکھیے, ظلم ایک ایسا گناہ ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ یہ ایسا گناہ ہے کہ اس کا بدلہ آخرت میں تو ہے ہی, عذاب آخرت میں تو ہے ہی, سزا آخرت میں تو ہے ہی, لیکن اس کی سزا دنیا میں بھی مل جاتی ہے. ظالموں کو اللہ رب العالمین دنیا میں بھی دکھلا دیتا ہے, لوگوں کی آنکھیں ٹھنڈی کر دیتا ہے دکھلا کر کے. خلافت فاروقی کا ایک واقعہ یاد آیا. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آپ لوگوں نے سنا ہوگا, جلیل القدر صحابی. جب کوفہ کے گورنر بنے, کچھ دنوں کے بعد کوفہ کے لوگوں نے الزام لگایا اور خط لکھ کر عمر بن خطاب کے پاس بھیجا کہ آپ نے جس کو ہمارا گورنر بنایا ہے یہ ہمارے درمیان عدل سے کام نہیں لیتے, انصاف سے کام نہیں لیتے, حد تو یہ ہے کہ ان کو نماز پڑھنی نہیں آتی. یہ لکھ کر کے مسلمانوں کے خلیفہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے پاس بھیج دیا. خط ملا, لیٹر ملا, دیکھتے ہی حکم فرمایا کہ سعد بن ابی وقاص کو برخاست کر دیا جائے, معزول کر دیا جائے, عہدے سے ہٹا دیا گیا, اور ایک کمیٹی تشکیل کی کہ جا کر وہاں جانکاری لو, تفتیش کرو, جانچ پڑتال کرو, حقیقت کیا ہے. میں نے سعد کو تو ہٹا دیا ہے اپنی جگہ سے, لیکن جا کر تفتیش کرو, حقیقت کیا ہے. کچھ لوگوں کو بھیجا عراق کوفہ. جو کمیٹی بنی وہ گئے, وہاں پہنچے, ہر نماز میں الگ الگ مسجد میں جا کر لوگوں سے معلوم کرتے کیا ہے, ایسا ایسا الزام لگا ہے گورنر پہ, کیا یہ صحیح ہے. ایک مسجد میں پہنچے, ایک شخص کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ سعد بن ابی وقاص ہمارے درمیان عدل نہیں کرتے, انصاف نہیں کرتے, ہمارے حقوق ادا نہیں کرتے, ان کو تو نماز پڑھنی نہیں آتی. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ کیا گزری ہوگی آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں. وہ سعد جس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ احد کے موقع پر کہا تھا, فدا کا ابی و امی. ہر صحابہ نبی اکرم کو کہتے تھے میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو, لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جس صحابہ کے بارے میں یہ الفاظ نکلے کہ میرے ماں باپ تجھ پر قربان ہو, یہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ تھے. وہ سعد جس کے بارے میں نبی اکرم نے اپنے پروردگار عالم سے دعا کیا تھا, اللہ رب العالمین سعد جو بھی مانگے تو اس کو عطا کر دینا. وہ سعد کہ جب مسلمان ہوئے, اسلام لائے, کلمہ پڑھا, ماں مخالف ہو گئی, ایسی مخالف ماں نے کہا بیٹے یہ نیا دین تو نے اختیار کیا ہے چھوڑ دے, ورنہ تیری ماں کھانا نہیں کھائے گی, بھوکے تڑپ تڑپ کر مر جائے گی, لوگ تجھے تانا دیں گے کہ اپنی ماں کا قاتل ہے, اس کی وجہ سے اس کی ماں مری تھی, لوگ تجھے تانا دیں گے. سعد بن ابی وقاص نے ماں کو بہت سمجھایا, ہر طریقے سے سمجھانے کی کوشش کی, لیکن ماں پہ کوئی اثر نہیں ہوا. تو سعد بن ابی وقاص کے جملے سنو مسلمانوں, کہا امی جان آپ کے بطن سے میں پیدا ہوا, 9 مہینہ آپ نے میری پرور اپنے پیٹ میں رکھا, 2 سال دودھ پلائے, آپ کے بہت سارے حقوق ہیں, میں اس کو ادا نہیں کر سکتا, لیکن اے امی جان آپ جو کہہ رہی ہیں اسلام لانے کے بعد میں اسلام کو چھوڑ دوں, نبی اکرم کا ساتھ چھوڑ دوں, اللہ پر ایمان لانا چھوڑ دوں, اے امی جان اللہ رب العالمین نے تو آپ کو ایک جان دی ہے, امی جان اگر اللہ رب العالمین آپ کو 1000 جانیں بھی دیتا اور میرے سامنے ایک ایک کر کے آپ کے جسم سے آپ کی جانیں نکلتی رہتی
میں پھر بھی تیار نہیں ہوتا کہ میں اپنے نبی کا ساتھ چھوڑ دوں، میں ایمان سے پھر جاؤں۔ یہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ الزام لگ رہا ہے کہ یہ عدل بھی نہیں کرتے، انصاف بھی نہیں کرتے، ہمارے حق ادا نہیں کرتے، نماز پڑھنی نہیں آتی۔ بھرے مجمع میں ایک شخص نے کھڑے ہو کر کہہ دیا۔ اس موقع پر سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل سے آہ نکلی۔ دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، اتق دعوت المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب، کہ لوگوں مظلوموں کی بد دعا سے بچو، کیونکہ اللہ رب العالمین مظلوموں کی بد دعا کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا، کوئی دیوار نہیں ہوتی۔ اور بد دعا کا عالم تو یہ ہے اسلامی بھائیوں، دعا کے لیے تو ایمان شرط ہے، لیکن بد دعا کے لیے ایمان شرط نہیں ہے۔ اگر کافر بھی ہے، منافق بھی ہے، گنہگار بھی ہے، نافرمان بھی ہے، اگر وہ بھی مظلوم ہے، اگر اس پہ بھی ظلم ہو رہا ہے واقعی، اگر اس کے دل سے بھی آہ نکلے وہ بھی قبول ہوتی ہے۔ تو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل سے آہ نکلی، دونوں ہاتھ اٹھاتے ہیں، کہتے ہیں اللہ رب العالمین تو تو جانتا ہے، یہ شخص الزام لگا رہا ہے کہ مجھے نماز پڑھنی نہیں آتی، میں نے عدل اور انصاف نہیں کیا، پروردگار عالم تیرے سامنے تو بندے کا ہر حال ہے، ہر وقت ہے، پروردگار عالم اگر یہ شخص جھوٹا ہے رب العالمین اس کی عمر لمبی کر دے۔ لمبی عمر اچھی بات ہے، لیکن اگر عمل صالح ہو تو اور اچھی بات ہے۔ سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں اللہ رب العالمین اس آدمی کی عمر لمبی کر دے، اور لمبی کرنے کے بعد فقر و فاقہ میں مبتلا کر دے۔ بیان کرنے والوں نے بیان کیا ہے، راوی حدیث نے بیان کیا ہے کہ اس آدمی نے بہت لمبی عمر پائی، لیکن حالت یہ تھا، کروڑ پتی تھا، لیکن حالت یہ ہوا کہ راستے کی گری پڑی ہوئی چیزوں کو اٹھا کر کھانے لگا، لوگوں کے سامنے لوگوں کا پاؤں پکڑ پکڑ کے بھیک مانگتا تھا۔ تو دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ مظلوموں کی بد دعا سے بچنا، مظلوموں کی آہ سے بچنا، کیونکہ اللہ رب العالمین اس کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا۔ تو یہ دیکھ لیجیے، ہمارے سامنے اللہ رب العالمین ظالموں کو اس حالت میں مبتلا کرتا ہے اور مظلوم کے دلوں کو ٹھنڈک پہنچاتا ہے ظالموں کو عبرت بنا کر کے۔ اب کچھ لوگ سنبھل جاتے ہیں، کچھ لوگ نہیں سنبھلتے۔ اسی طرح کا ایک واقعہ خلافت بنو امیہ، دوسرے صحابی سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مشہور واقعہ ہے، آپ نے سنا ہوگا کہ اروہ بنت اویس نامی ایک عورت نے صحابی رسول سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ الزام لگایا کہ انہوں نے میری زمین ہڑپ لی ہے اور اپنی زمین میں ملا لیا ہے، اور اس بات کو اس نے خوب پھیلایا، جہاں جاتی اس کا ذکر کرتی کہ یہ ظالم ہے، میری زمین ہڑپ لیا ہے، ایسے کیا ہے، ویسے کیا ہے۔ مدینہ کے گورنر مروان بن حکم تھے، وہاں تک بات پہنچا دی، شکایت وہاں تک پہنچا دی۔ مروان بن حکم نے کچھ لوگوں کو بھیجا، جا کر معلوم کرو کیا ہے۔ گئے، سعید بن زید سے پوچھا، سر پکڑ کے بیٹھ گئے، اللہ اکبر کبیرہ، لوگ میرے بارے میں کیا سوچ رہے ہوں گے کہ سعید ظالم ہے کہ لوگوں کی زمین ہڑپ لیا، ایک عورت کی زمین ہڑپ لیا۔ ارے میں تو نبی کا صحابی ہوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے تو میں نے سن رکھا ہے کہ جس نے ایک بالشت زمین بھی کسی کے ہڑپ لی ظالمانہ طور پہ، غاصبانہ طور پہ، سات زمینوں کا توق پہنایا جائے گا۔ اب بعض روایت میں تو یہ ہے کہ جتنی زمینیں اس نے ہڑپی ہے اتنی زمین کی مٹی اپنے کندھے پہ اٹھائے ہوئے ہوگا، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اور بعض روایت میں یہ بھی ہے کہ جتنی زمین اس نے ہڑپی ہے اللہ رب العالمین پھاوڑا کدال دے گا، لے کھودتا رہا جتنی زمین، سات زمینوں تک۔
تو سعید بن زید نے کہا اللہ اکبر، میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنا اہم پیغام سنا ہے کہ جس نے ایک بارش زمین کسی کے ہڑپ لی، سات زمینوں کا توق پہنایا جائے گا، میں ایسے کیسے کر سکتا ہوں؟ سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھی دل پر کیا گزری ہوگی اگر ہمارے اوپر ذرا سا الزام لگ جائے، کیا ہوتا ہے؟ سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ، صحابی پر، وہ صحابی جو عشرہ مبشرہ میں سے تھے، جن کو اللہ کے رسول نے کہا تھا سعید تم جنتی ہو، یہ وہی سعید ہیں جو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہنوئی بھی لگتے ہیں رشتے میں۔ سعید بن زید کے دل سے بھی آہ نکلی، رب العالمین سے دعا کی، پروردگار عالم تو تو جانتا ہے میں بے گناہ ہوں، میں نے اس عورت پہ کوئی ظلم نہیں کیا، یہ جھوٹی ہے۔ پروردگار عالم اگر یہ جھوٹی ہے تو اس کو ایسے سزا دے جو میری آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچے، پروردگار عالم تو اس کو اندھی کر دے، اور اندھی کرنے کے بعد اسی زمین میں ہلاک کرنا، اسی جگہ پہ ہلاک کرنا جہاں کے بارے میں یہ مجھ پہ الزام لگا رہی ہے کہ میں نے اس کی زمین ہڑپ لی ہے۔ اللہ کا کرنا ایسا ہوا، کچھ دنوں کے بعد ہی وہ عورت اندھی ہو گئی، اپنے زمین میں گھوم رہی تھی، ٹہل رہی تھی، اسی کنویں میں، اسی گڈھے میں گر کے مر گئی جس کے بارے میں اس نے کہا تھا کہ سعید بن زید نے میری زمین ہڑپ لی۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب ہم لوگ چھوٹے تھے، بچپن کا زمانہ تھا ہمارا، تو لوگ غصے میں تانا دیا کرتے تھے ایک دوسرے کو کہ اللہ رب العالمین تجھے بھی اسی طرح اندھا کر دے جس طرح عروہ بنت عویس کو کیا تھا، اتنا مشہور ہوا یہ واقعہ۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ظلم کو برداشت نہیں کر سکتا، اور جو شخص ظلم کرتا ہے اللہ رب العالمین یؤخرہم، مہلت تو دیتا ہے لیکن چھوڑتا نہیں، مرنے سے پہلے اس کو ایسے عذاب میں گرفتار کرتا ہے جو پوری دنیا کے لیے عبرت اور نصیحت بنتی ہے۔ اسلامی بھائیوں، آج دنیا کا کیا حال ہے؟ جو لوگ امن کا پرچم لیے ہوئے چاروں طرف دوڑ رہے ہیں، اپنے آپ کو انسانیت کا محافظ سمجھ رہے ہیں، آج دیکھیے کیا حال ہے سیریا کا، معصوم بچے بلک بلک کر رو رہے ہیں، ان ظالموں کو، ان معصوم بچوں پہ بھی رحم نہیں آ رہا۔ وہ معصوم بچے جن کا کوئی گناہ نہیں، جو اسکول سے واپس آ رہے ہیں، ماں کے ہاتھوں سے ایک روٹی لقمہ کھا رہے ہیں اور ان پہ بم برسایا جا رہا ہے، ظالم کہہ رہے ہیں کہ ہم محافظ ہیں انسانیت کے اور ہمارے مسلمانوں پہ الزام لگا رہے ہیں، ان معصوم بچوں کا کیا قصور ہے ظالموں؟ اللہ رب العالمین کے عذاب سے ڈرو، جب رب العالمین کے گرفت آئے گی تو اللہ رب العالمین کسی کو نہیں چھوڑے گا۔ آج تمہیں اللہ رب العالمین نے حکومت سے نوازا ہے، جب رب العالمین کی کرسی لگے گی پھر تمہیں بتلائے گا کہ حکومت کیا ہوتا ہے اور عہدہ کیا ہوتا ہے۔ آج ہمارے معصوم بچے تڑپ تڑپ کر رو رہے ہیں، جنازہ پڑھنے والا نہیں ہے ان پہ کوئی، آج یہ حال ہے مسلمان بچوں کا، اور ہمارے اوپر الزام لگا رہے ہیں کہ یہ مسلمان دہشت گرد ہیں۔ ارے ہماری تعلیم تو ذرا پڑھ لے، ہمارے نبی کا پیغام تو ذرا پڑھ لے۔ نبی اکرم نے جب فوجوں کو روانہ کرتے تو فوجوں کو کیا کہتے ہیں کہ لوگوں بوڑھے پر ہاتھ مت اٹھانا، لوگوں بچوں پر ہاتھ مت اٹھانا، لوگوں عورتوں پہ ہاتھ مت اٹھانا، لوگوں پھلدار درخت کو مت کاٹنا، لوگوں کسی کے باغ کو ویران مت کرنا۔ یہ ہے ہمارا اسلام اور یہ ہمارے اسلام کی تعلیم، اور تم دہشت گرد ہمیں کہتے ہو، اور حال تمہارا یہ ہے کہ تم ان معصوم بچے پہ بھی تمہیں رحم نہیں آتا۔ کوئی بات نہیں، دنیا کی حکومت ہے نا، یہ حکومت کبھی نہیں رہتی، یہ فنا ہوگی۔ وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، صرف پروردگار عالم کی ذات عالی باقی رہے گی، اسی کی کرسی قائم ہوگی، وہ تمام بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ مسلمانوں، تسلی سے، تشفی سے، صبر سے کام لینا ہے، اللہ رب العالمین کی ذات سے امید رکھنا ہے، وہ کسی کو چھوڑنے والا نہیں۔ ظالموں جتنا ظلم کر لے، ایک ایک رتی کا اللہ رب العالمین کے سامنے حساب ہوگا انشاءاللہ، اس کے دربار میں کوئی بے انصافی نہیں ہوگی۔
تو ظالم کوئی بھی ہو, ظلم کرنے والا اگر کوئی حکومت کا ذمہ دار ہو, اگر حکومت کی طرف سے ذمہ دار ہو رہی ہو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو انسان کسی دس مسلمانوں کو, جو انسان کسی دس انسانوں کا امیر بنے, ذمہ دار بنے, قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کے دونوں ہاتھ گردن سے بدھے ہوئے ہوں گے, ان کے ہاتھ ان کے گلے میں توک ڈلے ہوئے ہوں گے, جہنم کے کنارے پر آئے گا. اس کا کیا ہوا ظلم یا تو اس کو جہنم میں ڈلوا دے گا, یا تو کیا ہوا انصاف اس کو جہنم سے آزادی دلوائے گا. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ دو قسم کے لوگوں کو میری قیامت کے دن میری شفاعت نہیں پہنچے گی, ایک وہ جو ظالم غاصب حکمراں, دوسرا خائن. اس لیے اسلامی بھائیوں, ظالم کتنا بھی پنپ لے, کتنا بھی ترقی کر لے, پوری دنیا اس کا ساتھ دے لے, لیکن ہم کلمہ پڑھنے والے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. آج مسلمانوں کا بھی کیا کہنا, ایسے عالم میں بھی مسلمانوں کا کیا حال ہے, آپس میں ایک دوسرے کے لیے لڑ رہے ہیں, مسلک پہ لڑ رہے ہیں. ارے تمہیں صرف میم پہ مارا جا رہا ہے, وہ نہیں دیکھ رہا ہے کہ سنی ہے, وہابی ہے, اہل حدیث ہے, حنفی ہے, نہیں دیکھ رہا کوئی, یہ دیکھ رہا ہے محمد ہے, میم سے شروع ہو رہا ہے نا. تمہاری حالت اتنی خراب ہو رہی ہے اور تمہارا حال یہ ہے کہ تم آپس میں لڑ رہے ہو. کب سنبھلو گے, کب سنبھلو گے, کب عقل آئے گی؟ جب تباہ و برباد ہو گے جب. اس لیے سوچنے کا مقام ہے, محاسبے کا وقت ہے, جائزے کا وقت ہے, اور صبر کے دامن کو تھام کر اللہ رب العالمین سے التجا کرنی ہے, کیونکہ پروردگار عالم نے یہی فرمایا ہے. اور نبی اکرم کے صحابہ کے سامنے ذکر ہوا حجاج بن یوسف کے ظلم کا, تو انہوں نے کہا تھا بھائیوں گھبراؤ نہیں, اللہ رب العالمین سے دعا کرو, وقت جو بھی آئے گا, اب جو بھی حالات اس سے بھی خراب اور خراب سے خراب تر ہو جائیں گے, بس ہمیں پروردگار عالم کے سامنے دعا کرنا ہے کہ پروردگار عالم جتنے ظالم دنیا میں ہمارے خلاف ظلم کر رہے ہیں, اللہ رب العالمین فرعون نام کا بھی تھا, نمرود نام کا بھی تھا, قارون بھی تھا, حامان بھی تھا, پروردگار عالم جو حشر تو نے ان کا کیا, آج وہی حشر ان کا کر دے, تاکہ دنیا والوں کو معلوم ہو کہ ظلم کا انجام کیا ہوتا ہے. پروردگار عالم مسلمان جہاں بھی ظلم کی کشتی چکی میں پس رہے ہیں, رب العالمین تو اس کی مدد فرما, مسلمان بچوں کی مدد فرما, رب العالمین ہمارے اوپر رحم فرما, کرم فرما, رب العالمین ہمیں ایک کر دے, نیک کر دے, جب تک زندہ رکھے اسلام پر زندہ رکھے, جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان بالخیر پہ ہو. وما علینا الا البلاغ.